أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرا نام سیدہ ارتضی رباب میرا ہے اس عالمی دعا میں میں دعا کرتی ہوں کہ دنیا کے جو حالات ہیں وہ بہتر ہو جائیں دعا کا ٹائم 17 مئی 2 بجے اتوار والے دن آئیے ہم سب مل کر اس دعا میں شامل ہوں میری طرف سے نعت حمد آپ سب کی خدمت میں سنو میں نام تیرا دھڑکنوں میں سنو میں نام تیرا دھڑکنوں میں مزا آ جائے مولا دل بدل دے